वाकई मैंने दूसरी शादी की थी, मैंने उस औरत को कोई इज्जत नहीं दी, उस औरत ने मेरे साथ स्कैम और फ्रॉड नहीं किए। बिल्कुल मैं इस बात की गवाही देता हूँ कि वाकई इसके साथ स्कैम हुआ है, इसके साथ फ्रॉड किया है उसने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी कैसे हैं आप सब? जिन्होंने कल का मेरा व्लॉग देखा होगा वो तो इनको जानते होंगे, क्योंकि कल के व्लॉग में मैंने भाई साहब का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन जो है ना वो कराया था। वैसे जो हमारे ओल्ड व्यूवर हैं वो तो शायद जानते भी होंगे कि भाई साहब जो है ना मेरी एक दो दफ़ा वीडियोस में भी आए थे। तो जी ये इनका सबसे पहले तो नया चैनल है और फर्स्ट वीडियो है। फर्स्ट वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपके भाई की हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करना है। उस व्लॉग में मैंने कहा था कि इंशाल्लाह इनकी वीडियो जो है ना वो बहुत जल्द आएगी, और सबसे पहले तो इनका इंट्रोडक्शन होगा, उसके बाद ये किस निच पे काम करेंगे वो सब आपके साथ शेयर किया जाएगा। सबसे पहले तो इनका तारुफ हो जाए। बंदा नर्वस है जी कैमरे के सामने, तो आपने इस बात को सबसे पहले तो इग्नोर करना है। दूसरा ये कि हम दोनों ने टोपी पहनी हुई है, इसके पीछे भी बहुत बड़ी वजह है, वो आने वाली वीडियोस में जो है ना आपके साथ जरूर शेयर किया जाएगा, बल्कि आप लोग जानते भी होंगे। सबसे पहले तो इनका हो जाए जी तारुफ। कुदरती बात है कि जब भी बंदा किसी नए काम को, किसी नए प्रोजेक्ट को, किसी भी मतलब कि नई फील्ड में आता है तो वो सबसे पहले नर्वस ही होता है। तो उसमें जो है ना फिर आप जैसे दोस्तों, आप जैसे भाइयों की हौसला अफजाई ही होती है कि जो उन्हें फिर आगे लेके आती है। जी मेरा नाम गुलाम मोहम्मद है और इनका नाम तो आप जानते ही होंगे, गुलाम अहमद है। ये मुझसे तकरीबन 5 साल छोटे हैं। तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह से मकामी शुगर मिल में जो है मैं जॉब करता हूँ, और बाकी टाइम जो है ना मैंने हिस्ट्री पे काफ़ी रिसर्च की हुई है। तो काफ़ी बुक्स हैं मेरे पास हिस्ट्री के बारे में, और काफ़ी नॉलेज भी है इसके बारे में। तो अहमद मुझे काफ़ी दिन से कह रहे थे कि भाई आप जो है ना इस पे एक चैनल बनाएं, हिस्ट्री पे आप एक चैनल बनाएं, क्योंकि आपके अंदर जो मालूमात हैं, जो आप जानते हैं, वो आप दूसरों तक पहुंचाएं। आज के नौजवान काफ़ी जो है ना वो हिस्ट्री से दूर चले गए हैं, और काफ़ी सारे ऐसे नौजवान हैं जो हिस्ट्री के बारे में जानना चाहते हैं। तो हमें जो है ना इसके बारे में जानना चाहिए कि किस तरीके से आज हम पुरआसाइश ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिस तरीके से हम लोग अपनी आसाइशों को इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे पहले जो हमारे बड़े गुजर गए हैं उन्होंने किस तरह के हालात फेस किए, किस तरह की मुश्किलात फेस की, किस तरीके से उन्होंने खुद को सरवाइव किया, और हमारे लिए इतनी आसाइशें बना के दे के गए कि आज हम एक आरामदेह जिंदगी गुजार रहे हैं। शायद ही अल्लाह की कोई नेमत हो जो हमारे पास नहीं है। पहली वीडियो है, बंदा बड़े कॉन्फिडेंस से बात कर रहा है जी, और पूरा ही आपको तरीके से मतलब कि समझाने की कोशिश कर रहा है। तो बेसिकली जी देखें, हर बंदे के अंदर ना एक दूसरा इंसान मौजूद ज़रूर होता है जो अलग ही उसका सोच होती है। अब इस बंदे के अंदर बुक्स की बहुत ज़्यादा, और ये जो भाई साहब हैं ये बुक्स से बहुत ज़्यादा लगाव है इनको, बुक्स रीडिंग करना, उसके अलावा हिस्ट्री के बारे में जानना कि भाई हम लोगों के आबाओ अजदाद कैसे थे, क्या था, वगैरह वगैरह। और इसके अलावा इनको इस्लामिक हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा शौक है जी, बहुत ज़्यादा नॉलेज भी है और शौक भी है। सबसे पहले तो चैनल बनाने से पहले मैंने इनको कहा कि क्यों ना आप भी एक व्लॉग का चैनल बना लें, और व्लॉग बनाना तो है भी ईजी। और उसके बाद ये बताता चलूँ कि जी शुरू से फैमिली व्लॉगिंग के ख़िलाफ़ हैं, मेरे भी ख़िलाफ़ थे काफ़ी। तो खैर कहते हैं जी चलो जो तुम्हें समझ आए, जैसा तुम्हें लगे वैसा ही करो। तो फैमिली व्लॉगिंग तो ये कह रहे हैं कि जी मैं व्लॉग नहीं बना सकता हूँ, क्योंकि मेरे अंदर है ही नहीं वो कॉन्फिडेंस के जो व्लॉग बनाए। और दूसरा ये कि पाकिस्तान में फैमिली व्लॉगिंग तो इतनी हो गई है कि अब हर चौथा बंदा फैमिली व्लॉगर है। तो मेरी ज़रूरत नहीं है कि मैं अपनी फैमिली के साथ व्लॉगिंग करूँ। हाँ, मेरे अंदर जो स्किल है वो मैं दे सकता हूँ, वो मैं बता सकता हूँ, उसके ऊपर मैं बात कर सकता हूँ। और ये बहुत अच्छी सोच है कि ज़रूरी नहीं है कि बंदा फैमिली व्लॉग से ही कमाए। जैसे मैंने अपना एक चैनल भी लॉन्च किया है, और उसमें मैंने ये यूट्यूब की क्लासेस के बारे में कहा था, तो सिखाने के बारे में कहा था कि जितना मेरा नॉलेज है वो इनको भी सिखा रहा हूँ, और आप सबको भी इंशाल्लाह जो जो सीखना चाहते हैं उनको भी सिखाऊंगा। ज़रूरी नहीं है, यूट्यूब की किताब में कहीं नहीं लिखा हुआ कि आप अगर सिर्फ व्लॉग बनाएं तभी आप आगे बढ़ सकते हैं, आपको कोई जानेगा, उसके लिए व्लॉग बनाना ज़रूरी नहीं है। काफ़ी सारी और चीज़ें हैं, जैसे ये हिस्ट्री की बात कर रहे हैं या उसके अलावा काफ़ी और भी चीज़ें हैं। तो जी फैमिली व्लॉगिंग इनकी तरफ से तो 0-0 मना है। बाकी अब अल्लाह पाक इनको इस चैनल में कामयाब करें, और हमारी तो यही दुआ है जी। मज़ीद इनका कुछ तारुफ मैं कराता चलूँ जी। ये
مجھ سے بڑے ہیں اور ہمارے جو ایک بھائی عاشق بھائی آپ نے دیکھا ہے میرے گھر میں تھے, ابھی وہ کراچی گئے ہوئے ہیں اپنی آنکھوں کے آپریشن کے حوالے سے, تو وہ ان سے بڑے ہیں لیکن وہ ہمارے دودھ بھائی ہیں, اور یہ جو ہیں ہم دو سگے بھائی ہیں. ہماری کوئی بہنیں نہیں ہیں, لیکن میں نے کبھی یہ سوچا نہیں ہے کہ ہماری کوئی بہنیں نہیں ہیں یا میری کوئی بہن نہیں ہے, کیونکہ جتنی میری بہنیں ہیں اللہ پاک اتنی بہنیں سب کو دے, آمین. اور جتنی آپ جو دیکھ رہی ہیں میری بہنیں, میں ان سب کا بھی دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ مجھے کتنا عزت دیتی ہیں, کتنا رسپیکٹ دیتی ہیں. تو امید ہے کہ بھائی کو بھی جو ہے نا اسی طریقے سے آپ اپنا بھائی سمجھ کے تو ضرور سپورٹ کریں گی, اور سبسکرائب کر کے اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں گی. باقی اللہ پاک سے دعا ہے کہ جیسے میں نے کہا اللہ پاک ان کو ان کے چینل میں کامیاب کرے. اور اتفاق سے آج بھائی صاحب مل ہی گئے اور کیمرہ بھی فیس کر لیا, تو کیوں نہ ان سے کوئی ایک دو سوال جو ہے نا وہ کر لیے جائیں کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے. میں نے اپنا چینل جس مقصد کے لیے بنایا تھا وہ مقصد تو جہاں رہ گیا, لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو دوسروں کی لائف میں بہت زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے, جیسا کہ میں نے دوسری شادی کی اور تکلیف جو ہے نا وہ اور لوگوں کو کافی زیادہ ہے. تو سب سے پہلا سوال بھائی صاحب سے یہ کریں گے, آپ نے میرا وہ چینل تو دیکھا ہے؟ جی بالکل, آپ کا چینل میں نے دیکھا ہے, ویڈیوز بھی دیکھی ہیں؟ بالکل ویڈیوز دیکھی ہیں میں نے. سب سے پہلے مجھے آپ اس بات کا جواب دے دیں کہ کیا واقعی میں نے دوسری شادی کی تھی؟ جی بالکل, شادی تو انہوں نے کی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, شادی تو بالکل انہوں نے کی ہے. یہ پہلے سوال کا جواب ہو گیا جی. شاید میں جھوٹا تھا, آپ شاید یہ بھی جھوٹ بول رہے ہوں. اچھا, دوسرا سوال یہ بنتا ہے جی کہ کیا میں نے اس عورت کو کوئی عزت نہیں دی؟ جی بالکل عزت دی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. تیسرا سوال, کیا اس عورت نے میرے ساتھ اسکیم اور فراڈ نہیں کیے؟ آپ تو ان چیزوں میں گواہ ہے میرے. بالکل, میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ واقعی اس کے ساتھ اسکیم ہوا ہے, اس کے ساتھ فراڈ کیا ہے اس نے. دیکھیں, کوئی کسی کے لیے گواہی نہیں دیتا. کل کلا کو میں نے اپنی قبر میں جانا ہے, انہوں نے اپنی قبر میں جانا ہے, تو وہاں مجھے اگر میں اس ٹائم کیمرے کے سامنے بیٹھ کے جھوٹ بول دوں گا تو کل کو مجھے قبر میں اس چیز کا حساب دینا پڑے گا. اچھا, کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں جی کہ آپ قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں. کیا نہیں, قرآن پاک ہمارے سامنے اس لیے تو نہیں آیا, وہ تو ہمارے لیے ہدایت لے کے آیا ہے کہ ہم اسے پڑھیں, اس پر عمل کریں. وہ اس لیے تو نہیں آیا گواہی دینے کے لیے کہ اس کے گواہی دینے کے لیے زندہ لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے, اور ایک زندہ انسان بیٹھ کے آپ کے سامنے اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ واقعی اس نے شادی کی ہے, واقعی اس کے ساتھ اسکیم ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور کل کو اللہ کے حضور پیش ہو کے بھی میں الحمدللہ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ واقعی میں اس نے شادی بھی کی تھی اور اس کے ساتھ اسکیم بھی ہوا تھا, کیونکہ سب کچھ میری آنکھوں کے سامنے ہوا ہے. اچھا, آپ یہ بتائیں کہ جب میں نے شادی کی تھی اس عورت کو رابعہ کی وجہ سے کہ بھئی ابھی شادی کر کے اگر رابعہ کے پاس لے جاؤں گا تو گھر میں کافی جھگڑے ہو سکتے ہیں, اس عورت کو میں نے کیا سٹارٹنگ کے دن آپ کے گھر میں نہیں رکھا؟ جی بالکل میرے گھر میں رکھا. اور دیکھیں, اس بات کو آپ سمجھیں کہ کوئی بھی عورت دوسری عورت کو برداشت نہیں کر سکتی, اور یہ کام جو ہے نا آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ ہوتا ہے. احمد نے کافی قائل کیا تھا رابعہ کو اس بارے میں, تو بعد میں تو وہ جا کے وہ مانی کہ ٹھیک ہے آپ اس کو الگ گھر بنا کے دیں, وہ الگ آ کے رہے, بھلے بنا دیں اسی گھر میں, مطلب کہ اس کا کمرہ سیپریٹ کر دیں. ہمارے گھر کے حالات کیسے تھے وہ تو آپ بخوبی جانتے ہیں. جی بالکل. اچھا, دوسرے یہ بتائیں کہ کیا میں نے اس کو سیپریٹ گھر نہیں بنا کے دیا؟ بالکل, یہی تو میں کہہ رہا ہوں, اس نے سیپریٹ گھر بنوایا, پھر وہاں پہ وہ رہی بھی نہیں, میرے پاس رہی ہے. میں اس کے کلوز تھا, میں نے کافی اس کو سمجھایا, لیکن اس کا شروع سے پتہ نہیں مائنڈ سیٹ کیا تھا, مجھے نہیں پتا. مائنڈ سیٹ تو وہی تھا نا, سے آئی تھی, کیا کرنے آئی تھی, مائنڈ سیٹ تو یہی تھا نا سر. کیا اس نے مجھ سے نکاح سے پہلے پیسے نہیں لیے؟ بالکل لیے. نکاح کرنے کے نہیں لیے؟ بالکل لیے. طلاق لینے کے نہیں لیے؟ بالکل لیے جناب. اچھا, کیا میری آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہوا ہے. اچھا, کیا اس نے میرا 7 مہینے کا بچہ اس کو نہیں, اس نے دیکھیں وہ کہہ رہے تھے کہ میں حمل سے ہوں, ٹھیک ہے بھئی آپ حمل سے ہیں, اس کے بعد یہی بات طے ہوگی کہ بھئی آپ چیک اپ کرائیں گے, اس کے بعد بچے کی جو ڈیلیوری ہوگی اس کا ٹوٹل فیصلہ جو ہے وہ احمد برداشت کرے گا. اور پھر پتہ بھی نہیں چلا, 7 مہینے گزرنے کے بعد اس نے اچانک سے رپورٹ سینڈ کر دی کہ بھئی بچے کی ڈیتھ ہو گئی, بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے پیٹ کے اندر, اور ہم نے آپریٹ کروا کے بچہ جو ہے نا وہ. باقی ایک چیز کلیئر کرتا چلو جی کہ نہ میں اس وقت کسی کو صفائی دے رہا تھا اور نہ ابھی کسی کو صفائی دے رہا ہوں. یہ کوئی 2-4 سوال اس لیے کیے ہیں کہ شاید میں ایک تو اس غلطی کا ازالہ کبھی نہیں بھر سکتا, دوسرا یہ کہ جن میری بہنوں کو دل آزاری ہوئی تھی اس چھوٹی سی میری غلطی سے, چھوٹی سی نہیں بہت بڑی غلطی ہے, اس غلطی سے تو شاید میں اپنی غلطی کو ان اپنی بہنوں کی نظروں میں سدھار لوں کہ کبھی کبھی انسان کو عقل زیادہ اس وقت آتی ہے جب اس کو ٹھوکر لگتی ہے. تو مجھ سے یہ ایسی غلطی ہے جس کا ازالہ میں کبھی نہیں کر سکتا.
میں اس وقت بھی آپ سب سے معافی چاہتا تھا. آج بھی جو ہے نا جو میری بہنیں پیار کرتی ہیں سب, ان سب سے آج بھی میں بہت زیادہ شرمندہ ہوں. باقاعدہ رابعہ سے بھی میں نظریں ملانے کا بالکل نہیں ہوتا کبھی کبھی. خیر میں نے اس سے معافی مانگی, اس نے مجھے معاف کیا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک بھی مجھے معاف کرے. یہ تھی جی ہماری پہلی ویڈیو. ویسے یہ سوال ان کے چینل پہ تو نہیں بنتے تھے, لیکن میں نے کہا تھوڑی سی جو ہمارے فیملی ممبر ہیں تو شاید میں جھوٹ بول رہا ہوں, اب یہ بندہ بھی جھوٹ نہ بولے, شاید اس کی باتوں پہ کوئی یقین کر لے. تو ملتے ہیں آپ سب سے اگلی ویڈیو میں. بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سے یہی ریکویسٹ ہے اینڈ میں بھی کہ آپ نے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور میری حوصلہ افزائی کرنی ہے. ہی میری حوصلہ افزائی نہیں کریں گے تو پھر میں شاید آگے نہ بڑھ سکوں. آپ کی حوصلہ افزائی, آپ کے پیار سے ہی میں اپنی معلومات کو آپ تک اور دنیا تک پہنچا سکوں گا. انشاءاللہ اللہ پاک ان کو کامیاب کرے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ نے کے بعد. اللہ نے کے بعد.